Shaheen Boys and Girls High School Ghazi Hane Buner Playgroup Ta Class Matric Creative Educational Services Islamabad Se Ilhaq Shuda Jamaat Awal Ta Jamaat Daham Tulba O Talibat Ke Liye Alag Alag Wasi O Ariz Building Qualified and Trained Asatiza Ki Zere Nigrani Kamzor Bachchon Par Khasoosi Tawajjo Qaumi Aur Bain Al Aqwami Mayar Ke Mutabik Nisab Talimi Career Ke Shandar 21 Saal ماہر ڈاکٹرز کے زیر نگرانی طلباء کا طبی معائنہ دینی اور قومی ثقافت پر مبنی تعلیم بائیومیٹرک حاضری کا جدید نظام ویب پورٹل کے ذریعے والدین کو بچے کی مکمل تعلیمی ریکارڈ دیکھنے کی سہولت ذہین طلباء کے لیے میرٹ کی بنیاد پر سکولرشپ اسکول اور بورڈ امتحانات کی خصوصی تیاری بیرون ممالک میں موجود والدین کے لیے آن لائن رزلٹ کی سہولت کریکٹر ایجوکیشن فاؤنڈیشن اور آفاق جیسے بڑے تعلیمی سروسز دینے والے اداروں کی بیک وقت ممبرشپ ہفتہ وار درس قرآن جماعت پنجم میں ناظرہ ختم قرآن ہر سال جماعت ششم سے ترجمہ و تفسیر قرآن کا بہترین نصابی بریک اپ نئے سیشن سے موبائل ایپس کے ذریعے ڈی ایل پی پر عمل درآمد ایڈمیشنز آر اوپن ناؤ Shaheen Boys and Girls High School Ghazi Hane Buner. Contact us 0332 971 1844.